السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میت کو دفن کرنے کے بعد قبر میں مردہ کی پہلی رات کو لیلت الدہن کہتے ہیں یہ رات بہت سخت اور مراحل سے بھری ہوتی ہے بدکاروں کے لیے وحشت ناک جبکہ مومنوں کے لیے بحشت نما ہوتی ہے آج ایک لمبی تفصیلی اور متفقہ حدیث پیش کریں گے جس میں قبر میں نیک اور بدکار انسانوں سے سوال و جواب اور میت کی قبر میں پہلی رات کا تفصیلی طور پر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ و وسلم نے ذکر فرمایا ہے موت کے پہلے کچھ گھنٹے اور پہلے دن روح برزق کے علاوہ اس مادی بدن کے ساتھ ساتھ رہتی ہے کیونکہ دنیا میں روح کو اس مادی بدن سے انسو محبت تھی اس لیے اب وہ اس بدن پر خاص توجہ رکھتی ہے اور اس کے ساتھ رشتہ اور رابطہ برقرار رکھنا چاہتی ہے غسل اور دوسرے امور سر انجام دیتے وقت روح اس بدن کے ساتھ رہتی ہے اور اس مادی بدن کو دفن کرتے وقت روح خود کو قبر میں دیکھتی ہے جو ہی میت کو قبر میں رکھا جاتا ہے اسی وقت قبر کی پہلی رات کا آغاز ہو جاتا ہے اور یہ بہت ہی سخت رات ہوتی ہے جسے میت تجربہ کرتی ہے اور اس سے کوئی چھٹکارہ نہیں ہے حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی روایت کو مد نظر رکھتے ہوئے مسلمانوں کی نظر میں قبر اور وہاں کے پیش آنے والے تمام احوال عالم برزخ ہے اس نظریے کے مطابق قبر میں داخل ہونا اور قبل قبر کی پہلی رات موت کے آغاز سے ہی شروع ہو جاتی ہے اور بدن کے دفن ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے اب جن لوگوں کے جسم دفن نہیں ہوتے یعنی آگ میں جل جاتے ہیں یا پانی میں غرق ہو جاتے ہیں تو ان کی پہلی رات کیسے گزرے گی اس بارے میں امام طبری بیان کرتے ہیں کہ حضرت امام حسن عسکری کے پاس ایک شخص آیا اور پوچھنے لگا کہ جو لوگ جل جاتے ہیں یا پانی میں ڈوب جاتے ہیں اور ان کے جسم دفن نہیں کیے جاتے تو پھر ان کی قبر کی رات کیسی ہوگی آپ فرمانے لگے کہ مرنے کے بعد کی حالت کا نام قبر ہے چاہے مرنے والا جل جائے دریا میں غرق ہو جائے کوئی شیر وغیرہ نگل جائے اس قبر کی کیفیت عذاب و انعام کی کیفیت ہمیں نہیں بتائی گئی ہے بس جس قدر ہمیں بتایا گیا ہے اس لیے قبر کی نعمتیں یا تکلیفیں کیسے ملیں گی اس کے بارے میں سوال کرنا بے سود ہے سمجھنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ رات میں جب ہم خواب دیکھتے ہیں تو اس میں ہم کہیں جا رہے ہیں کسی سے بات چیت کر رہے ہیں تو جسم ہمارا ہمارے بستر پر ہوتا ہے اور روح کا تعلق ٹہلنے کسی سے بات چیت کرنے سے ہوتا ہے اسی طرح روح جو علیین میں چلی جاتی ہے اور جسم قبر میں رہتا ہے تو ان دونوں کا لگاؤ کسی خواب کی طرح ہوتا ہے جسم کہاں ہوتا ہے وہ اللہ ہی کو معلوم ہے اب بات کرتے ہیں قبر کی پہلی رات کیسی ہوگی حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک انصاری کے جنازے میں شریک ہوئے ہم جب قبر پہنچے تو لحد تیار نہیں ہوئی تھی لحد تیار ہو رہی تھی کہ ہم حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھ گئے جو کہ میت کے سرانے بیٹھے تھے ہم نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی آسمان کی طرف دیکھتے اور کبھی لحد کے اندر دیکھتے جو کہ تیار ہو رہی تھی تین مرتبہ ایسا کرنے کے بعد حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح دعا مانگی اے اللہ میں عذاب قبر سے تیری پناہ چاہتا ہوں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بندہ مومن جب دنیا کی طرف سے رابطہ توڑ کے آخرت کی طرف متوجہ ہوتا ہے یعنی جب اس کی موت کا وقت آتا ہے تو سورج کی طرح چمکتے دمکتے سفید چہروں والے فرشتے جنتی خوشبودار جنتی کفن لے کر اس کے پاس آتے ہیں حتیٰ کہ وہ حد نظر تک اس کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں پھر ملک الموت تشریف لاتے ہیں حتیٰ کہ وہ اس کے سر کے پاس بیٹھ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں پاکیزہ روح اللہ کی مغفرت اور اس کی رضا مندی کی طرف چل وہ روح ایسے نکلتی ہے جیسے مشکیزے سے پانی کا قطرہ بالکل غیر محسوس طریقے سے اس کی روح نکال لی جاتی ہے اور جب ملک الموت اس کی روح نکالتے ہیں تو باقی فرشتے اسے آنکھ جھپکنے کے برابر بھی اسے ملک الموت کے پاس نہیں رہنے دیتے بلکہ اسے فوراً اس کے کفن اور اس کی خوشبو میں لپیٹ دیتے ہیں جو جنت سے لائی ہوتی ہیں پھر اس کی روح کو لے کر بلند ہوتے ہیں اور فرشتوں کی جس جماعت کے پاس سے وہ گزرتے ہیں تو فرشتے پوچھتے ہیں کہ یہ کیسی خوشبو ہے تو وہ اس کے دنیا کے ناموں میں سے بہترین نام لے کر بتاتے ہیں کہ یہ فلاں بن فلاں کی روح ہے حتیٰ کہ وہ اسے آسمان پر لے جاتے ہیں اور اس کے لیے دروازے کھولنے کی اجازت طلب کرتے ہیں تو آسمانوں کے جو دروازے ہیں اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں پھر ہر آسمان کے مقرب فرشتے اگلے آسمان تک اس روح کو عزت و احترام کے ساتھ لے کر چلتے ہیں حتیٰ کہ اسے ساتویں آسمان تک پہنچا دیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے کا نام اعمال علیین میں لکھ دو علیین اور سجین یہ دو مقامات ہیں ایمان والوں کی روحیں جو علی میں ان کا نام اعمال لکھا جاتا ہے اور جو منافقین ہیں مجرم ہیں سجین میں لکھا جاتا ہے صورت المتفین صورت نمبر تراسی ہے پارہ نمبر تیس کے اندر اور اسے واپس دنیا کی طرف لے جاؤ کہ میں نے انہیں اس اسی دنیا میں پیدا کیا اور اسی میں انہیں لوٹاؤں گا اور پھر دوبارہ اسی سے نکالوں گا پھر اس کی روح اس کے جسم کی طرف پھر اس کی روح اس کے جسم کی طرف لوٹا دی جاتی ہے لیکن یہ لوٹنا دنیا کا لوٹنا نہیں ہوگا یعنی وہ لوٹنے کے بعد یہ بات نہیں ہے کہ قبر میں بیٹھ جائے گا ہمیں نظر آئے گا یہ سب کچھ برزخی معاملات ہوں گے آیت نمبر بیالیس کے تحت کہ نیند کی حالت میں بھی انسان کی روح قبض ہوتی ہے لیکن اس کو چٹکی کاٹیں تو وہ جاگ اٹھتا ہے روح کا تعلق بھی رہتا ہے اس حالت میں بالکل اس طریقے سے یہ مختلف لائف ہے برزخ کی پھر دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں جو اس کی قبر میں اسے بٹھا کر سوال کرتے ہیں تیرا رب کون ہے من ربو کا وہ کہتا ہے ربی اللہ میرا رب اللہ ہے دوسرا سوال پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے ما دین کا تیرا دین کیا ہے وہ کہتا ہے کہ میرا دین اسلام ہے پھر پوچھتے ہیں وہ آدمی جو تم میں مبعوث کیے گئے وہ کون ہیں تو وہ کہتا ہے کہ وہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہیں اب جب وہ تین سوالوں کے جواب دیتا ہے تو فرشتے چوتھا سوال اس سے پوچھتے ہیں تمہیں کیسے پتہ چلا کہ ان تین سوالوں کے جواب تمہیں کیسے آئے وہ کہتا ہے میں نے اللہ کی کتاب پڑھی تھی میں اس کتاب پر ایمان لایا اور میں نے اس کے حق ہونے کی تصدیق کی پھر آسمان سے آواز آتی ہے میرے بندے نے سچ کہا اس کے لیے جنتی بچھونا بچھا دو اسے جنتی لباس پہنا دو اور اس کے لیے جنت کی طرف سے دروازہ دروازہ کھول دو قبر اندر ہی جنت کی طرف دروازہ کھل جائے گا وہاں اسے ہوا کے جھونکے اور خوشبو بھی آتی ہوگی اور حد نظر اس کی قبر کو کشادہ کر دیا جائے گا خوبصورت چہرے خوبصورت لباس اور بہترین خوشبو والا ایک شخص اس کے پاس قبر میں آئے گا اور کہے گا اس چیز سے خوش ہو جا جو چیز تجھے خوش کر دے یہ وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا وہ شخص پوچھے گا کہ اے شخص تو کون ہے تیرا چہرہ بھلائی والا چہرہ ہے وہ جواب دے گا میں تیرا عمل صالح ہوں یعنی نیک اعمال ایک خوبصورت شخص کی شکل میں اس کی قبر میں آئے گا تو پھر وہ شخص کہے گا اے اللہ اے میرے رب جلدی کر فوراً قیامت قائم فرما دے حتیٰ کہ میں اپنے اہل و عیال کی طرف چلا جاؤں یعنی مومن کہے گا اے اللہ جلدی قیامت آ جائے مجھے میرے اعمال کا بدلہ ملے مجھ سے انتظار نہیں ہوتا فوراً قیامت آ جائے جبکہ کافر و مجرم اور بدکار مسلمان شخص دنیا سے جاتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سیاہ چہرے والے فرشتے نازل ہو کر تحد نگاہ اس کے پاس بیٹھ جاتے ہیں پھر موت کا فرشتہ کہتا ہے اے خبیص روح چل اب اللہ کے غضب اور ناراضگی کی طرف یہ سن کر روح چھپنے کی کوشش کرتی ہے اور پورے جسم میں پھیل جاتی ہے تو وہ ملک الموت اس طرح اسے کھینچتا ہے جیسے لوہے کی سلاخ کو گیلے خون میں سے کھینچا جاتا ہے اس کی نسیں اور پیٹھے ٹوٹ پھوٹ جاتے ہیں اس کی حالت ایسے ہو جاتی ہے جیسے دھنی ہوئی روئی میں سے کانٹے دار چھڑی نکالیں تو روئی کے گالے اس میں پیوست ہو جاتے ہیں پھر ملک الموت سے باقی فرشتے اس کی روح کو لے کر پلک جھپکنے کے برابر بھی وہاں نہیں رہنے دیتے حتیٰ کہ وہ اسے بالوں سے بنے ہوئے کمبل میں لپیٹ لیتے ہیں اور اس سے زمین کے مردار سے نکلنے والی انتہائی بری بدبو نکلتی ہے وہ اسے لے کر اوپر چڑھتے ہیں تو وہ فرشتوں کی جس جماعت کے پاس سے گزرتے ہیں تو فرشتوں کی جماعتیں کہتی ہیں یہ کیسی خبیص روح ہے وہ کہتے ہیں یہ فلاں بن فلاں کی روح ہے وہ اس کا دنیا کا انتہائی قبی نام لے کر بتاتے ہیں حتیٰ کہ اسے آسمانی دنیا تک لے جایا جاتا ہے اس کے لیے دروازے کھولنے کے لیے درخواست کی جاتی ہے تو آسمان کے دروازے اس کے لیے نہیں کھولے جاتے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے سورة العراف کی آیت نمبر چالیس پڑی کہ ان کے لیے آسمانوں کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے وہ جنت میں داخل بھی نہیں ہوں گے حتیٰ کہ اونٹ سوئی کے سوراخ سے گزر جائے یہ سورة الاعداف کی آیت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھی پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعلّہ فرماتا ہے اس خبیص روح کا نام اعمال سب سے نچلی کتاب سجین میں لکھ دو پھر اس کی روح کو شدت کے ساتھ پہنچایا جاتا ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم نے یہ آیت تلاوت فرمائی سورة الحج کی جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے گویا وہ آسمان سے گرا پڑا تو پرندے اسے اچک کر لے جائیں یا کسی دور جگہ پر پھینک دیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اس کی روح کو وہیں سے نیچے پھینک دیا جاتا ہے اور وہ اپنے جسم میں آ کر گرتی ہے اور دو فرشتے اس کے پاس آ کر اس سے پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے اب اس سے بھی سوال ہوتا ہے وہ حیرت زدہ ہو کر کہتا ہے ہائے افسوس ہائے افسوس میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا پھر پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے وہ پھر حیرت زدہ ہو کر کہتا ہے ہائے افسوس ہائے افسوس میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا پھر اس سے پوچھتے ہیں کہ جو شخص تم میں مبعوث کیے گئے وہ کون تھے تو وہ کہتا ہے ہائے افسوس ہائے افسوس میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا پھر آسمان سے آواز آتی ہے کہ اس نے جھوٹ بولا اس کے لیے جہنم کا بچھونا بچھا دو اور بخاری میں الفاظ ہیں اس کے جواب میں فرشتے پھر اس سے چوتھا سوال کیا کرتے ہیں اور تو نے خود پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی یا جو لوگ سمجھے ہوئے تھے کتاب و سنت پر چلنے والے لوگ تھے ان کے ساتھ تو کیوں نہیں چلا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کے لیے جہنمی بچھونا بچھا دو اور جہنم کی طرف ایک دروازہ کھول دو وہاں سے گرمی اور گرم ہوا اس کی قبر میں آتی رہے گی اس کی قبر کو اس قدر تنگ کر دیا جائے گا کہ اس کی پسنیاں ایک دوسرے میں اندر داخل ہو جائیں گی پیوست ہو جائیں گی اور قبیح چہرے والا شخص قبیح لباس میں انتہائی بدبودار لباس میں اس کے پاس آئے گا اور اسے کہے گا تمہیں ایسی چیزوں کی بشارت ہو جو تمہیں غم زدہ کر دیں یہ تیرا وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ تھا وہ پوچھے گا تو کون ہے تیرے چہرے سے تو خیر کی توقع نظر نہیں آتی وہ جواب دے گا میں تیرا خبیص عمل ہوں جو تو دنیا میں کیا کرتا تھا پھر وہ کہتا ہے اے میرے رب قیامت قائم نہ کرنا اے میرے رب قیامت قائم نہ کرنا اللہ پاک سورہ یاسین کی آیت نمبر پاون میں فرماتا ہے یعنی جب قبروں سے نکالا جائے گا مجرموں کو وہ کہیں گے ہے افسوس ہمیں کس نے ہماری قبروں سے باہر نکالا تو اللہ تعالیٰ کیا فرمائے گا یہی ہے جس کا وعدہ رحمان نے کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا ناظرین اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا